ارشد کنا گلی راجے کسانی اوشتے پد اوشتے پیشن چھ مگب کریں گے تے کہ یک چوک کی کیسے ہوپ داری یقینا نہیں یہ دلا کیسے واہگ بیتے کہ کاش اسکول کیسے بھی بیتے تو ما دیما ہوتی وان کنٹینیو کو تکا پڑ سے کہ مان چوک کے پیشے گو مے کے را مسئلہ ایشن کہ ہر ایک فرد افورڈ کو نہ کہ دومی شارا برو تے کرایہ بدنتی بھی نہیں دیتے حالانکہ تعلیم میں واسطہ ہی سٹرگل ہمایا کو تھا نا من نیمگ سلام پر چے کہ ضروری ہے کہ چوکار کیسے تعلیم بے رسید اور تعلیم میں واسطہ کیسے یہ کیسے ماں سمجھے کہ کسانے کسی پرابلم میں جو یہ ماں کیسے دماغ شفٹ کریں گے لیکن اسے کیا وہ مردم کو نہ کرنا افورڈ کو نہ کرنا آئیں اس کا بعض مسائل استا ہاں چونکہ اجالا ہے وہ کہ چوشی بس تچے سی جیسے کچھا کیسے جنہیں کھستا آدھے ماں وانگ لوٹا بھلے آئینی کی رچو کہ سکول نے سے نہیں یا کہ سکول ہے گپے واقعی چکا انچے پرائمری سکول استا جو آئین چے دے ماں سٹوڈنٹ وانگ لوٹا لیکن آئینہ کیسے آوڑے آسراتی نہیں استے پرل چوشی سٹوریز میں کرا سک باز استا کہ ماں آگا شیئر کرنگا بیرہ سے تو پورے مراغش کیسے ہمارے سٹوریز ہمارے چکا نہیں کیسے سٹرگل سرا رہتے میں دیم تیرا لائبہ نے مگر ہمیں کنٹینیو کرنا کلوٹا کہ لائبہ یہ والے چیوشی لائبہ ایسی بہت سی بچیاں ہیں لائک انہوں نے بات کی کہ بچیاں آگے پڑھنا چاہتی ہیں لیکن چونکہ اسکول نہ ہونے کی وجہ سے وہ آگے پڑھ نہیں پائی ہیں اور کہیں تو ایسا بھی ہے کہ بلڈنگز ایسی ہیں وہ گوسٹ اسکول کے نام سے جانے چاہتے ہیں کیونکہ وہاں ٹیچرز موجود نہیں ہیں وہاں اسٹوڈنٹ جاتے ہیں تو وہ واپس گھر آ جاتے ہیں کہ ہم کیا کریں ہم وہاں جاتے ہیں تو کوئی ہے ہی نہیں آپ کیا سمجھتے ہیں یہ تعلیمی نظام جب تک ایسا رہے گا اور چھوٹے چھوٹے شہروں میں یا دیہات میں گاؤں میں اگر اب تک وہ سسٹم ہے کہ پرائمری لیول تک اسکول ہے اور سیکنڈری لیول کے اسکول ہمارے پاس نہیں ہیں تو ہم کیسے نظام کو آگے بہتر کر سکتے ہیں بہتر بنا سکتے ہیں پہلے تو یہ چیزیں سارے گورنمنٹ کو دیکھنی چاہیے کہ یہ ہمارا ملک اتنے پیچھے کیوں جا رہا ہے کس وجہ سے جا رہے ہیں ایگزیکٹلی ظاہر ہے کوئی نیشن تبھی ترقی کر سکتا ہے جب اس کے ایک ایک بچہ پڑھ رہا ہو اور اچھی تعلیم حاصل کر رہا ہوں جیسے کہ دوسرے ملک ترقی کر رہے ہیں کیونکہ ان کا جو ایجوکیشن لیول ہے وہ ہائی ہے اور یہاں پر ٹیچرز کی بھی بہت ساری کمزوری کیونکہ وہ تعلیم نہیں دے پاتے اور ٹیچرز ایسے ہیں یہاں پر ایجوکیشن سسٹم میں جو مطلب ان کی جو ایجوکیشن لیول ہے وہ اتنی ہائی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے انہیں تو وہ جب ان کی ایجوکیشن ہی صحیح نہیں ہے تو وہ بچوں کو کیا پڑھائیں گے ان کو تعلیم کیا دیں گے کہ وہ آگے بڑھیں تو سب سے پہلے کہ جو ٹیچرس ہیں وہی ان کی ایجوکیشن ہی ہائی ہونی چاہیے تاکہ وہ اسٹوڈنٹس کو اور وہ بچوں کو تعلیم دے سکیں جو انہیں دینی چاہیے تاکہ وہ آگے کچھ اور اویئرنیس لا سکیں اپنے ایجوکیشن مطلب بیٹر ڈلیور کر سکیں وہ جی جی لیکن بات یہاں آتی ہے اویئرنیس کی بیٹر ڈلیور کرنے کی یا گورنمنٹ کی طرف سے جناب سپورٹ کی تو ہمارے پاس پرابلم یہ ہے کہ گورنمنٹ سے لے کر عوام تک ہم میں کوئی بھی ذمہ دار نہیں ہے ہم کسی بھی صورت اپنی ذمہ داری کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں کیونکہ گورنمنٹ کی طرف سے ان کو لگتا ہے کہ انہوں نے بلڈنگ پرووائڈ کر لی ان کی ذمہ داری پوری ہو گئی چیک اینڈ بیلنس وہ نہیں کرتے اس کے بعد جب ہمیں ایک گورنمنٹ جاب ملتی ہے ہمیں لگتا ہے کہ بس ٹھیک ہے ہمیں ہمارا حاصل مل گیا زندگی کا مقصد پورا ہو گیا ہم نے تعلیم حاصل کی اسی لیے ہی حاصل کی اب ہم گھر بیٹھ کر آرام سے سکون سے کمائیں گے کیونکہ ٹیچرز آتے ہی نہیں انہیں سیلری مل رہے ہیں اور اوپر سے کوئی زور ہی نہیں دے رہا انہیں کہ آپ لوگ جائیں بچوں کو پڑھیں اس لیے بچے آ رہے ہیں کھیل کے ایسے چلے جاتے ہیں اور اس کا ازالہ ہم اس صورت میں بھگت رہے ہیں کہ اب تک ہمیں کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی جبکہ پاکستان میں اگر ہسٹری کی بات کی جائے پاکستان کی تو یہ اس کے لیے ایک بڑے خوش نصیبی کی بھی بات ہے لیکن افسوس کہ ہم تعلیم پہ اتنا فوکس نہیں کر پا رہے کہ 65% سے اوپر یوتھ ہے ہماری اور وہ یوتھ چونکہ ایکٹیو تب ہوگی جب ان کے پاس شعور ہو ان کے پاس تعلیم ہو وہ پراپر لیول پہ ایک متحد ہو کر آگے کام کریں مگر چونکہ آئیڈیاز ڈفرینٹ جگہ بکھرے ہوئے ہیں ایک ٹیبل پہ نہیں آ رہے تو اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہے تو آپ کیا کہتی ہیں تبسم اس متعلق کہ کتنا ضروری ہے کہ ہم اپنے مائنڈ جو ہے نا وہ آئیڈیا شیئرنگ پہ بھی کام کریں مختلف جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنے آئیڈیاز پہ جو ہے نا وہ آگے گورنمنٹ کو جو ہے نا وہ گورنمنٹ کے سطح پر لے کر آئیں اسپیشلی رسپانسبلٹی کتنی معنی رکھتی ہے اوور آل ایجوکیشن سسٹم ہو یا ملک کے کسی بھی نظام کو چلانے کے لیے اس کے لیے سب سے پہلے تو ہر انسان کو اپنے آپ کے ساتھ مخلص ہونا پڑے گا جب آپ اپنے ساتھ مخلص ہوگے تبھی آپ دوسرے کے ساتھ مخلص ہو سکتے ہو اب یہاں پہ یہ سسٹم ہے یعنی کہ جب آپ کسی جاب پہ لگ جاتے ہو آپ کو سیلری مل رہی ہوتی ہے اس سے آپ اپنا گھر
اچھی طرح گزار یعنی کہ گھر بسر آپ کا اچھا ہو سکتا ہے لیکن آپ ایک اچھی طرز زندگی نہیں گزار سکتے. تو اس کے لیے ہمیں بہت ضروری ہے کہ کریئر کاؤنسلنگ پہ بھی ہم لوگ جو ہے نظر ڈالیں اور یہ جو ہے بتایا جائے اپنے بچوں کو کہ آپ نے کون سا کیریئر سلیکٹ کرنا ہے, اور اگر وہ اپنی جس فیلڈ میں وہ جانا چاہتے ہیں اسی فیلڈ میں ان کو پڑھائیں, یعنی کہ آپ برڈن مت ڈالو. کچھ پیرنٹس ہوتے ہیں ہم تو یہی چاہتے ہیں, لیکن سچویشن تو یہاں یہ ہے تبسم کہ ان کے یہاں کہ چلے یہ موو کر کے یہاں آئی ہیں, خود جا رہی ہیں, ان کی فیملی جو ہے نا وہ کرایہ پہ گھر لے کر ان کو پڑھا رہے ہیں, دیٹس ریلی گڈ. لیکن جو نہیں کر پا رہے ہیں, انہوں نے جیسے بتایا کہ 20 سے 30 بچیاں ایسی تھیں ان کے ساتھ جو پڑھ رہی تھیں وہ آگے کنٹینیو نہیں کر سکیں, تو گورنمنٹ کی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے صرف بلڈنگ پرووائڈ نہ کرنا بلکہ اسے چیک اینڈ بیلنس رکھنا اور پلس تمام چیزوں کا خیال رکھنا, مینٹیننس کا اور اسپیشلی اٹینڈنس, جو ٹیچر اٹینڈنس ہے یا گورنمنٹ اسائنڈ ٹیچرز ہوں, ڈاکٹرز ہوں, وٹ ایور کسی بھی فیلڈ سے ریلیٹ کرتے ہوں, ان کا پراپر ذمہ دار ہونا کتنا ضروری ہے. ان کا پراپر وہ ذمہ دار ہوں گے تبھی تو ہمارے بچے جو ہیں کامیاب ہوں گے, ورنہ تو آگے نہیں جا سکتے. اصل ایشو یہ ہے کہ ہمارے جو سائڈ ایریاز ہیں, گاؤں ہیں جیسے, وہاں پہ وہی سسٹم چل رہا ہے. اگر پیرنٹس جو ہیں کھیتی باڑی کرتے ہیں تو وہ اتنا افورڈ نہیں کر پاتے کہ وہ اپنے بچوں کو سٹی تک بھی بھیجیں, تو ان کے لیے تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. وہ پرائمری, ان کے پاس پرائمری لیول بھی ہے, مڈل بھی ہے, لیکن ہائی نہیں ہے. ہائی کے لیے انہیں جو ہے بڑے شہروں کی طرف جانا پڑتا ہے, ہر بندہ یہ افورڈ نہیں کر سکتا. اس لیے جو ہے ہماری گورنمنٹ کو چاہیے فری آف کاسٹ ایٹ لیسٹ انہیں جو ہے یونیفارم, شوز, بکس یہ بھی پرووائڈ کریں, یہ بھی ان کے لیے بہت زیادہ ہے. اسی لیے جو پیرنٹس ہیں وہ اپنے بچوں کو جو ہے اپنے ساتھ اپنی ہی فیلڈ میں لگا لیتے ہیں نا, کوئی یعنی کہ جو اگر پیاز وغیرہ کی فصل ہے تو وہ اپنے بچوں کو اپنے ساتھ وہیں پہ لگا لیتے ہیں کہ ہمارا جو گزر بسر ہے وہ چلتا رہے. ایک تو مہنگائی کی وجہ سے, غربت کی وجہ سے وہ اپنے بچوں کو نہیں پڑھا پاتے آگے. یہ بہت مین ایشوز ہیں جن کو فوکسڈ کرنے کی ضرورت ہے, جن پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے, دیکھیں مسائل تو بہت سارے ہیں, ہم ڈسکس کر رہے ہیں, کنکلوژن نکالیں گے ڈیفینیٹلی, لیکن آپ کی نظر میں آئیڈیاز کیا ہیں, کیا کیا جائے؟ کیونکہ تقریباً ملک کے ہر شہر کی طرف اگر نظر کی جائے تو وہ ڈیولپڈ برائے نام ہے, وہاں بھی بہت سارے ایشوز ہیں. اور اگر بات کرتے ہیں, مین فوکسڈ ایجوکیشن آج اس لیے ہے کیونکہ کسی بھی ملک کے اگر ترقی کا راز ہے تو وہاں یوتھ کا ایکٹیو ہونا اور تعلیم یافتہ ہونا ہے. کہتے ہیں کہ کسی ملک کو شکست دینی ہو تو ان سے ان کی تعلیم چھین لو تو وہ ڈیفینیٹلی ڈاؤن ہو جائیں گے. تو ہمارے یہاں خوش نصیبی جیسے میں نے کہا کہ ہے کہ 65% یوتھ ہے ہمارے پاس, لیکن اس یوتھ کو ایکٹیو کیسے کیا جائے؟ ایکٹیو یعنی کہ ان کے لیے کچھ ایسے پروگرامز ارینج کیے جائیں جن کے تھرو وہ ایکٹیو ہوں. اب یہاں پہ بھی لوگوں یعنی کہ بچیاں وہ چاہتی ہیں کہ وہ سنگنگ میں آئیں, ہوسٹنگ میں آئیں, لیکن ان کے پاس ایسے پلیٹ فارمز نہیں ہیں کہ وہ آگے بڑھ سکیں, آگے آ سکیں. ٹیلنٹ یہاں پہ بہت زیادہ ہے لیکن یعنی کہ وہ آگے نہیں جا پاتے ہیں. اب اگر یہاں پہ کوئی بچی ہے جو اسپورٹس میں اگر آگے جانا چاہتی ہے, یہاں پہ سٹی لیول پہ چلو پھر بھی وہ اپنے اسکول میں پرفارم کرتے ہیں لیکن باہر نہیں جا سکتے ہیں وہ, کیونکہ ان کے پاس ان کو اسکالرشپس دی جائیں جو بچی جس فیلڈ میں یعنی کہ آگے جانا چاہتی تاکہ وہ اسی میں جائے. اور پھر ان کو پیرنٹس بھی سپورٹ کرتے ہیں, یہ نہیں کہ کچھ فیملی سپورٹ نہیں کرتے, فیملی بھی سپورٹ کرتے لیکن وہ غریب ہونے کی وجہ سے اور غربت کی وجہ سے انہیں بھیج نہیں پاتے. یہ ایسے ایشوز ہیں جن کو ہم سارٹ آؤٹ کرنے اگر بیٹھیں تو میرا خیال ہے کہ بس ہم الجھ کے رہ جاتے ہیں, مزید الجھ جاتے ہیں, الجھتے ہی رہتے ہیں, سلجھاؤ کا کوئی حل ہمیں دکھائی نہیں دے رہا ہوتا. وہ اسی لیے فقط کہ ہم سب جو ہے نا وہ ذمہ داری نہیں اٹھا رہے ہیں اپنی. پرابلم یہ کہ اگر شروع سے گورنمنٹ سے لے کر عوام تک کے لیے جو بھی پروسیس سسٹم چل رہا ہے, چینج سسٹم, اس میں سب یہ طے کر لیں کہ آج کے بعد ہم نے اپنی ذمہ داری دل سے جو ہے نا وہ قبول کرنی ہے, نبھانی ہے, اور ہم کوشش کریں گے ہماری طرف سے کوئی پرابلم کریٹ نہ ہو, تو میرا خیال ہے کچھ سلجھاؤ کی طرف ہم آ سکتے ہیں. لیکن اگر بات کرتے ہیں پروگرامس کی, چونکہ اسکالرشپس کی, تو یہ ہے کہ اویئرنیس بھی نہیں ہے ہمارے یہاں. اگر کچھ اویلیبلٹی ہے بھی تب بھی ہمیں پتہ نہیں ہے, کیونکہ ہمیں ریسرچ بیس پہ ہم کام نہیں کر رہے ہوتے. جو جیسے صبح ہو رہی ہے شام ہو رہی ہے ویسے ہی دن گزر رہا ہے, ہم ریسرچ نہیں کر رہے کہ ہمارے لیے مزید آگے کیا اپرچونیٹیز ہیں. ہر اجالا شما نے کہیں شما چیل اٹھے تھا شما تعلیم میں تھا اچھی چینج بہتی شما اسکول مدام روے تھا کہ اسکول ہما بڑا تعلیم ہے, جو کہ شما گوشتے کہ یک تو شما ڈیمانڈ ہمیشہ کہ شما کلاس بائی دے سپلٹ پہ بھی اور ان جو چوکوری ہم آنے گئے ہیں تو کلاس تھا ڈسٹربینس ہستے آئیے چھ بھی شما اچھی چینج لوٹے تھا کہ اسکول تھا تعلیمی نظام تھا.
مقشن کی دو کلاس بینت لاتے جاگا کلاس تبر لاتے اشتا لیکن پدا پرنسپل گشیتے کہ مشم واسطہ کجا چا ٹیچر بیاری فیس بھی دے گئے پھر بھی گشم شم واسطہ کجا ٹیچر بیاری یکی تو فیس منع کرتا چھٹیاں نہیں کرتا پھر بھی گرے گئے یکی گپ پہ کا اسکول اچھا پرنسپل کشیت اچھا جو یہ منع بتا گورنمنٹ نے مگا سے ہم کہ جو چھٹیاں نہیں ٹائم کہیں تھے جو لائک جون جولائی ہے ماں بتا یا باقی چھٹیاں پہ آیا نہیں فیس زورک نہ بھی لیکن شو اسکول تھا انگ تک یہ نظام ہست کے یہ جو سے زور گیا تھا فیس اور پتا اگر ٹیچرز نہیں گپ کہے چش میں سبجیکٹ ٹیچرز مختلف ہستا آپ موجود ہاں وانے نہ شر جی ہاں کہیں وانے ہیں لیکن میں کلاس تعداد زیادہ ہے میں ڈسٹرب ہیں اور ونت نہ کرنا سیکشن وائز نہ کرنے گیا تھا شو میں کلاس کرا یہ ایک مزنی ایشو ہے کہ ماں یک کلاس تہا یک ٹیچر 50 اچھے ابو اسٹوڈنٹ ہے نا چون جیسے گائڈ کو کنتے یک کی ٹائم ماں جب وانے نہ گبھی یقین کیسے یہ ڈسٹرب بہن تھے بائے تھے کہ سیکشن وائز لائک چونکہ پرائیویٹ اسکول سسٹم ہے تہا ہستے اے بی سی جیسے تک رون تھے کلاسز تو بائے تھے ہما وڑا کیسے جب فیس زورک بہ گئے تو ہما وڑا ٹیچر ہائر کرنا پہ ماں یہ انچے مسائل ہیں جو کسانی کسانی انیشیل ایشوز دے ماں مزن بہ گھر ہما بعض کیسے دیما پرابلم کرنے تھے اسٹوڈنٹ آنے واسطہ ہے لائبہ آپ کی طرف آؤں گی آپ کی کہتے ہیں کہ نظام میں بہتری چونکہ میں نے ان سے آئیڈیاز لیے آپ کیا چاہیں گے کہ کس طرح سے نظام میں بہتری ہم لائیں آئیڈیاز آپ کے پاس کیا کچھ ہیں اسپیشلی ایجوکیشن سے ریلیٹ جو پرابلمس ہیں ایجوکیشن سے یہی کہ پریکٹیکل ورک زیادہ ہونا چاہیے جو ہم پڑھ رہے ہیں تھیوری اس کا پریکٹیکل بھی ہمیں دکھایا جائے بچوں کو مطلب یہ رٹفکیشن زیادہ یہاں پر ہو رہی ہے ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہم پڑھ کیا رہے ہیں بس وہ پڑھ رہے ہیں جو ٹیچر دے رہے ہیں وہ پڑھ رہے ہیں لیکن کیا پڑھ رہے ہیں یہ نہیں پتا تو پریکٹیکل ورک زیادہ ہونا چاہیے اسٹوڈنٹس کو دکھانے کے لیے کہ ہے کیا یہ ہے چیز کا جو ہم پڑھ رہے ہیں اور اگر بچوں کی بات کریں تو اے بی سی بچوں کو پڑھاتے کہ یہ ہے مطلب رٹا اے بی سی پڑھو اے بی سی پڑھو لیکن اے ہے کیا بی ہے کیا ان کی پہچان کروائیں ان کو پریکٹیکل ورک کروائیں زیادہ ان کو ایکٹیویٹیز کروائیں ان کے بدمت پھر جا کے یہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم زیادہ بہتر ہو سکتے ہیں اور ایسے بچے بچیاں جن کے لیے جو افورڈ نہیں کر سکتی ہیں جو آگے بڑھ نہیں سکتی ہیں ان کے لیے گورنمنٹ کی ذمہ داری کو آپ کیسے دیکھتے ہیں گورنمنٹ اگر ابھی صحیح ہوتا اگر وہ یہ سستی وغیرہ نہیں دکھائے کمزوری نہیں دکھائیں تو ابھی ہمارے جو گورنمنٹ اسکولس ہیں وہ اچھے سے چل رہے ہیں وہ ہر چیز پرووائڈ کرتے ہیں لیکن ٹیچرس اچھے پرووائڈ نہیں کرتے ہیں تاکہ وہ انہیں پریکٹیکل ورک کر رہے ہیں انہیں اچھے سے پڑھے اپنی ذمہ داری سمجھیں کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے ان کو آگے بڑھنا یہ ہماری ذمہ داری ہے ان کو اچھے سے شعور دینا یہ ہماری ذمہ داری ہے اچھا یہاں ایک لیول میں ٹیچر اسٹوڈنٹ ریلیشن شپ کو بھی یہاں لے کر آؤں گی کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے ہمارے انالیسس میں یہ بھی ہے کہ اسٹوڈنٹس کافی ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں فیوریٹزم ٹیچر جانا کر رہے ہوتے ہیں وہ بچے برداشت نہیں کر پاتے ہیں کافی بچے ڈپریشن میں بہت غلط قدم بھی اٹھا دیتے ہیں اور چونکہ ان کو وہ پراپر رسپانس نہیں مل رہا ہوتا وہ محنت کر رہے ہوتے ہیں ان کو وہ پھل نہیں مل رہا اپنا تو وہ کوئٹ کر جاتے ہیں کچھ بچے ایسے ہیں جو سینسیٹیو ہوتے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں ٹیچر اسٹوڈنٹ ریلیشن شپ کیسا ہونا چاہیے فرینڈلی ہونا چاہیے ٹیچر اسٹوڈنٹ کے بھی اتنا اسٹرکٹ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ وہ ڈر ڈر کے مطلب پڑھے اور ڈر کی وجہ سے کیونکہ ذہن کمزور ہوتا جاتا ہے جب ذہن وہ پڑھ نہیں پاتے ہیں آگے مطلب ڈپریشن میں پڑھتے ہیں کہ یہ مجھے پڑھنا ہے پڑھنا ہے پڑھنا ہے اگر ٹیچر فرینڈلی رہے اسٹوڈنٹ کے ساتھ تو وہ فرینڈلی پڑھ بھی سکتے ہیں اور اچھے سے پڑھ سکتے ہیں ٹیچر کو چاہیے کہ ہر اسٹوڈنٹ کی سائیکی کو سمجھیں کہ وہ اسٹوڈنٹ ہے کس سائیکی کا اگر وہ پیار سے سمجھتا ہے پیار سے اگر کوئی سختی سے سمجھتا ہے سختی سے سمجھیں کوئی نرمی سے سمجھتا ہے تو اسی حساب سے اسے سمجھائے کوئی پریکٹیکل ورک سے سمجھتا ہے تو اس کو وہی چیزیں دکھائیں اور اسی سے سمجھائیں اسے کہ یہ ہے یہ تو ٹیچر کو ٹیچر کی رسپانسبلٹی بہت ہی زیادہ ہوتی ہے اسٹوڈنٹ کو ایک گائڈ کرنے کے لیے اس کو اچھا بھی بنانے کے لیے اور برا بھی بنانے کے لیے ایگزیکٹلی اور اس ٹرائنگل کو ہمیشہ سے میں ڈسکس کرتی ہوئی آئی ہوں اپنے شو ڈفرینٹ شوز میں آج یہاں لائبہ سے تو میں جان چکی ہوں باقی ان کے بھی جو ہے نا وہ رائے لوں گی کہ وہ کیا کہیں گے کہ اس ٹرائنگل کا ٹیچر پیرنٹس اور پلس اسٹوڈنٹ ان کا آپس میں ریلیشن کتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے ایجوکیشن کو بہتر بنانے کے لیے اور یہاں کیسا کانسیپٹ ہے اسٹوڈنٹ جو ہے نا ٹیچر کے ریلیشن شپ کیسا چل رہا ہے اس متعلق مزید بات کریں لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد بریک کی طرف بڑھتے ہیں پھر حاضر ہوں گے آپ کے سامنے ہمارے ساتھ رہیے گا آپ